دنیا میں کہیں کو یہ بھی ایسا ہو تو بولو بولو دنیا میں کہیں کو یہ بھی ایسا ہو تو بولو بولو اللہ حق محبوب کے جیسا کسی اور کا تلوا ہو تو بولو بولو اللہ حق محبوب اور ایک تاریخ کی روشنی میں ایک نور مجسم کے علاوہ بھی کسی کے شجر چل کے جو آیا ہو تو بولو بولو قدموں میں شجر چل کے جو آیا ہو تو بولو اللہ حق محبوب کے جیسا مختار دو عالم کے سوا پیٹ پہ پتھر مختار دو عالم کے سوا پیٹ پہ پتھر دنیا میں کسی شاہ نے باندھا کے جیسا کوئی رویا ہو تو بولو سرکار کے جیسا کوئی رویا ہو تو بولو بولو اللہ حق محبوب کے جیسا ہو تو بولو فقط
والے سے سجدے تو بہت آبی تو زاہد نے کیے سجدے تو بہت آبی تو زاہد نے کیے سجدے تو بہت آبی تو زاہد نے کیے شبیر کے جیسا کوئی سجدا ہو تو بولو بولو شبیر کے جیسا کوئی سجدا بولو شبیر کے جیسا سنیں گے آپ ایک شعر سنیے گستاخیاں کر کے بھی سب رات وہابی اگر شاعری ہوئی ہے تو میں سنانا چاہتا ہوں آپ سننا چاہتے ہیں مرادہ فرمائے گستاخیاں کر کے بھی سب Yeah.